बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं वफाकी शरई अदालत के सामने मौजूद हूँ, जहाँ पर ट्रांसजेंडर एक्ट पर इस वक्त बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। इंतहाई आम समाअत हुई है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सहाफ़ी हैदर शरादी साहब। इनसे हम पूरी तफसील लेंगे। जो आज की समाअत है वो इंतहाई अहमियत की अमल है और आगे भी ये केस चूँकि चलना है, 2018 के अंदर ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट मंजूर होता है और आज भी ये तनाज़ा जूं का तूं है। थोड़ा सा एक तो आम नाज़रीन के लिए ये बता दीजिए कि ये ट्रांसजेंडर एक्ट की जो शिकें हैं इन पर क्यों तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि इसकी डेफिनेशन को वाज़े किया जाए। डेफिनेशन को वाज़े करने के बाद आप उनके रजिस्ट्रेशन के अमल की तरफ जाएंगे तो रजिस्ट्रेशन के अमल के दौरान ख़राबियाँ पैदा हो सकती हैं। तो लिहाजा सबसे पहले इसे डिफ़ाइन किया जाना चाहिए। जो कानून साजी हुई इसके हवाले से कमेटी में डॉक्टर सेनेटर मोहम्मद ने जो गुफ्तगू की और ख़ासकर सेनेटर मुश्ताक ने जो गुफ्तगू की, उसके पॉइंट्स आपके सामने रखना पहले ज़रूरी इसलिए है ताकि आम जो व्यूअर है उसको समझ आ सके कि ये इशू है क्या और इसको हम जिन्स परस्ती के साथ जोड़ा जा रहा है। असल कमेटी में क्या गुफ्तगू होती है और बाहर सियासी हल्के हों, मजहबी हल्के हों या कोई भी किसी भी सोच का आमिल हो, वो उस पर सियासत क्यों कर रहा है। सबसे अहम कमेटी के अंदर ये डिस्कस हुआ कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के हवाले से डिफ़ाइन किया जाना चाहिए कि ये हैं कौन। इसके हवाले से डॉक्टर मोहम्मद ने कमेटी को कहा कि आप मेडिकल बोर्ड को तश्कील देने के मामले की तरफ बढ़ें। दुनिया के बेशुमार ममालिक हैं जहाँ पर इस कम्युनिटी के हवाले से रजिस्ट्रेशन से कबल आप उसको मेडिकल बोर्ड से गुजारते हैं। सबसे अहम ये कि इसके अंदर अगर कोई जिन्स तब्दील करना चाहता है, इसमें भी 2 साल का अरसा है। कई ममालिक ऐसे हैं जहाँ पर वक्त दिया गया है कि 2 साल तक वो वहाँ उनकी काउंसलिंग होगी, उन्हें वक्त दिया जाएगा, इस दौरान उन्हें मेडिसिन्स दी जाएंगी, हार्मोन्स तब्दील होंगे, तो उसके बाद फाइनल स्टेज होगा ऑपरेशन का। तो ये वहाँ पर भी डिबेट हुआ था। इसके बाद मजहबी हलकों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। इन तहफ़्फ़ुज़ात में जेन्युइन भी हैं इश्यूज़, जैसा कि उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि जो ये कम्युनिटी है ये पहले ही पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार है। तो कोई बाहर से आदमी इनकी सफ़ में शामिल ना हो, चाहे जायदाद के लिए हो, चाहे किसी किस्म के अपने फ़ायदे हासिल, नौकरी जैसे हासिल की जा सकती है कि इनके नाम पर नौकरी हासिल कीजिए, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। तहफ़्फ़ुज़ात यहाँ पर मजहबी हलकों के भी दुरुस्त हैं, लेकिन सबसे अहम पॉइंट कि यहाँ पर सियासत की जा रही है, पॉइंट स्कोरिंग की जा रही है कि एक कम्युनिटी जो पहले ही मुश्किलात का शिकार है उसको पहले तकसीम किया गया, एक को LGBT के साथ जोड़ दिया गया, दूसरे को कहा गया कि ये इसके ख़िलाफ़ हैं कि यहाँ पर कोई भी ऑपरेशन से इनके साथ अपने नादरा में जाके चेंजिंग नहीं करवा सकता। यहाँ पर पहला ये कि पहले तो डिफ़ाइन है कि किसी में अगर जिन्स के हवाले से पैदाइश के बाद या जवानी में वो इनकी तरफ माइल है और ये कम्युनिटी है, इसको रिस्पेक्ट दी गई है, इसका खाना नादरा में ऐड कर दिया गया, वहाँ तक ठीक, वहाँ पर सब चीज़ें ऐड हो गई। लेकिन जो शख्स, जो कोई भी है फ़र्द, उसको जवानी में या उससे पहले या बाद में एहसास होता है कि उसकी जिन्स दूसरे जिन्स में वो ज़्यादा ख्वाहिशात रखता है या उसके जिस्मानी तब्दीलियाँ हो रही हैं। तो इस हवाले से यहाँ पर डिफ़ाइन वाज़े नहीं किया गया। एनी बॉडी फील्स, वो क्या महसूस करता है, उसके बाद वो जाए और नादरा के पास जाकर कहे कि मैं चूँकि महसूस करता हूँ कि मेरे अंदर मर्दों वाली खुसूसियात है तो मैं जिन्स तब्दील करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर लेजिस्लेशन में अगर ये पॉइंट इनकी जानिब से कहा जा रहा है कि ऐड कर दिया जाए, नंबर 1 कि अगर कोई महसूस कर रहा है तो इसके बाद मेडिकल चेकअप होना चाहिए, उसका काउंसलिंग होनी चाहिए और यकदम उसको फीलिंग पे नहीं होना चाहिए। और दूसरा एक और पॉइंट यहाँ पे बड़ा दिलचस्प है कि अगर कोई ख़ुद फील कर रहा है तो वो ख़ुद फील करेगा, मैं और आप तो नहीं डिसाइड करेंगे ना फिर। तो इसका मतलब है उन्हें भी आज़ादी से उनको फ़ील करने और एहसासात का इजहार करने का मौका दिया जाए, बजाय इसके कि वो घुट के मरे। लेकिन मसला जो यहाँ पर है ना, एक तो थोड़ा सा, बल्कि ये तो हम पूरी इस पर डिस्कशन करेंगे, लेकिन थोड़ा आज की जो समाअत है, औरिया मकबूल जान साहब भी आए हुए थे, पटिशनर जो है वो भी मौजूद थे। आज जो समाअत हुई है थोड़ा नाजरीन को ये बता दें, फिर हम आगे इस मौजू पर जो है वो बात करते हैं। देखिए, औरिया मकबूल साहब ने कहा कि आप डेफिनेशन सेट करें ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के हवाले से, डेफिनेशन जो ऑल ओवर द वर्ल्ड हैं उनको देखें। और दूसरा ये कि जो जिन्स तब्दील करने के मामलात से गुजरते हैं उनके बाद LGBT कम्युनिटी को प्रमोट किया जा सकता है, हम जिन्स परस्ती पे इस वक्त पाकिस्तान में काम हो सकता है। तो लिहाजा
اس کو ان سے الگ کیا جائے. تو انہوں نے یہ پوائنٹ رکھا, انہوں نے جو جمع کروایا ہے شرعی معاملات, تو شرعی معاملات کا انہوں نے حوالہ دیا, لیکن دوسری جانب سے جو ٹرانسجینڈر کمیونٹی تھی ان نے یہ آج انہوں نے بھی احمد رضا خان بریلوی صاحب کے فتوے سامنے رکھے اور کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور سے یہ چلے آ رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ٹرانسجینڈر یا یہ جنس جو ہے آج سے ہے, یہ تخلیق آدم کے بعد سے جب تک یہ ان کے مطابق یہ رہا ہے انسان میں, انسان کی جنس کے حوالے سے, یہ قصور تو نہیں ہے نا, یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے, اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے. تو اس حوالے سے انہوں نے بھی ویلڈ پوائنٹ رکھے. اس دوران سب سے اہم آج این جی اوز کی جانب سے بھی نمائندے پیش ہوئے. انہوں نے کہا کہ ہمیں ٹائم دیا جائے, آج ہمیں پہلی مرتبہ ہم چونکہ عدالت میں آئے ہیں تو ہمیں وقت دیا جائے کہ ہم اس حوالے سے فیکٹس اینڈ فگر لے کے آئے ہیں. عوریہ مقبول صاحب کی سب سے اہم پوائنٹ وہ یہ رہا ہے کہ چونکہ 28,700 کے قریب جنس کی تبدیلی کے کیسز سامنے آئے ہیں اور درخواستیں دی گئی ہیں, یہ پوائنٹ انہوں نے اٹھایا ہے. ان کا تعلق اس پوائنٹ سے ہے, وہ اس پوائنٹ کو لے کر ہم جنس پرستی کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. دیگر جو خاص کر انسانی حقوق پر کام کرنے والے لوگ ہیں یا ٹرانسجینڈر کمیونٹی کی این جی اوز ہیں, انہوں نے جو ہے ڈیفینیشن تک خود کو محدود رکھا ہے کہ اس کی ڈیفینیشن کو واضح کر دیں. اس کے بعد کیا ہو جائے گا, اگر دیکھیں پاکستان میں ہم جنس پرستی انلیگل ہے تو کہانی یہ ہے کہ وہ تب ہوگا جب کوئی کرے گا تو اس کے بعد قانون حرکت میں آ جاتا ہے, لیکن اس دوران ایک کمیونٹی کو حق دینے کے لیے اس کی ڈیفینیشن واضح ہونی چاہیے. اچھا, یہ بات تو درست ہے, لیکن یہ معاملہ بھی تو انتہائی سنگین ہے. اگر ایک چھوٹا سا اعتراض ہے کہ بھئی میڈیکل بورڈ آپ تشکیل دے دیں اور اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا, چونکہ اکثریت جو ہے وہ موجود ہے مرد اور خواتین کی, وہ تو واضح ہے. اب تھوڑا ایک کمیونٹی ہے, اس کے رائٹس جو ہے اس کو ضرور دیں, اور یہ اسی لیے ایکٹ بنایا گیا ہے بیسیکلی, لیکن میڈیکل بورڈ بنانے کے اندر کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. بالکل, اس کے حوالے سے کمیٹی میں بھی بات ہوئی, اور کمیٹی میں جس وقت یہ بل پہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی سینیٹر مشتاق احمد, مشاہد حسین سید اور تیسرا ڈاکٹر محمد کے درمیان, تو اس میں بھی یہی ہوا کہ نمبر 1 یہ تو کمیونٹی کو حقوق ملنے چاہیے, لیکن آپ والا پوائنٹ کہ اگر کوئی جنس کی تبدیلی کروانا چاہتا ہے تو اس کے عمل کے لیے چونکہ اس کا ایک جنسی ایشو ہے تو اس کے ایشو کو جینون سمجھتے ہوئے یہ اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. ایک کسی شخص کو تکلیف ہوتی ہے, کسی اور وہ نفسیاتی مسائل کا شکار بھی ہے, تو اس میں کونسلنگ نمبر 1 ہونی چاہیے. کونسلنگ کے دوران ڈاکٹر اور میڈیکل بورڈ کا جو کوئی بھی عملہ ہے وہ اس کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہے. جس طرح دنیا کے ممالک میں 2 سال کا وقت ہے, یہاں پر بھی اتنا کئی وقت ہو سکتا ہے, اور بتایا جائے کہ آپ اس کے بعد کونسلنگ ہوتی رہے گی, میڈیسن اسے ملتی رہیں گی. میڈیسن کے بعد ہارمونس کے حوالے سے اگر آپ کے ناظرین میں سے جو میڈیکل سائنس کو سمجھتا ہے اس کو سمجھ آئے گی کہ ہارمونس کے حوالے سے جب میڈیسنز دی جائیں گی تو آپ کے اندر تبدیلی واقع ہوگی, تو اس کے بعد اس عمل کے بعد لاسٹ آپشن اگلی سماعت کب ہوگی. اگلی سماعت کے لیے آج انہوں نے تمام ڈیٹا دیا ہے, لیکن اب اگلی سماعت پہ مجھے ابھی تو نہیں تفصیلات آئی ہیں, لیکن اگلی سماعت پہ انہوں نے مانگ لیا ہے جواب سب سے. جی بہت شکریہ حیدر شرازی صاحب آپ کا. اس وقت یہ جو مسئلہ ہے اس کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے جو حضرات ہیں خواجہ سرا, چونکہ ان کو پاکستان کے اندر حقوق اس طرح حاصل نہیں تھے, اور ہماری جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, اور اس وقت ہم چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ہی اسلام آباد میں یہ وفاقی شرعی عدالت موجود ہے, تو یہاں جو ہے وہ فیصلہ ہوا, کئی فیصلے آئے جس کے اندر کہا گیا کہ چونکہ ان کا کوئی قصور تو نہیں ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں, تخلیق ہے, ان کو رسپیکٹ ملنی چاہیے, ان کو نادرا کا شناختی کارڈ ملنا چاہیے, پاسپورٹ ملنا چاہیے. تو اس پورے معاملے پر بالآخر جو ہے 2018 کے اندر چونکہ الیکشن قریب تھے اور پھر یہ قانون سازی جو ہے وہ کر لی گئی. لیکن اس کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت ڈیمانڈ ہیں پٹیشنر کی, یہ اصل میں اب جو سارا ایکٹ تھا وہ تو تھا خواجہ سراؤ جو ہیں ٹرانسجینڈر ان کے حقوق کے متعلق, لیکن بدقسمتی کے ساتھ ایک اس کے جو دفعہ 2 ہے اور بلکہ دفعہ 3 سیکشن 3 سب سیکشن 2 اس پر یہ پورا معاملہ متنازع ہو گیا ہے. چونکہ LGBT کچھ ایسی آرگنائزیشنز ہیں, بین الاقوامی این جی اوز ہیں جو اپنا ایجنڈا جو ہے اس کی خاطر بہت کچھ کرتے رہتے ہیں, اور ہومو سیکسول جو سوسائٹی ہے اس کی طرف وہ پاکستان کو لے جانا چاہتے ہیں. تو ایک جو شناخت ہے اس کے بعد جب یہ اختیارات دیے گئے تو تقریباً 28,500 سے زائد جو مرد و خواتین تھے, جو میلان تھا, انہوں نے اپنا اندراج کروایا,
پھر ظاہر ہے جب ایک عورت اگر وہ لڑکا لڑکی بن جاتا ہے تو اس کے رائٹس بدل جاتے ہیں، لڑکی اگر لڑکا بنتا ہے تو اس کا بھی امپیکٹ پڑتا ہے، جائیداد کے مسائل ہیں، پھر وہ جو ہے وہ عورتوں کے اندر بیٹھنے کا معاملہ ہے، پھر اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ پوری دنیا میں ٹریولنگ آپ نے کرنی ہے، پاسپورٹ ہے، شناختی کارڈ ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو مد نظر رکھ کر بہت سارے ایسے امور پیدا ہوتے ہیں جن کا تعلق خالص شریعت اسلامی کے ساتھ ہے۔ تو ایک طرف بے حیائی، فحاشی، عریانی، اس کو روکنا بھی ضروری ہے، اور دوسری طرف جو ٹرانسجینڈر ہیں ان کو حقوق دینا بھی ضروری ہے۔ تو جو مبہم معاملہ ہے اس کے اندر کہا جاتا ہے کہ ایک میڈیکل بورڈ جو ہے جو جنس کی تبدیلی جو سمجھتے ہیں کہ ضروری ہے اور ہمیں اس طرح کی فیلنگز ہوئی ہیں تو اس کے لیے میڈیکل بورڈ ہونا چاہیے جس کے اندر ایک سرجن، ایک جو ہے اس کے اندر خاتون ڈاکٹر اور ایک نفسیاتی جو ڈاکٹر ہیں ماہر نفسیات، ان کا ہونا ضروری ہے تاکہ یہ معاملہ حل ہو۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں وفاقی شرعی عدالت کے جو جج صاحب ہیں آگے انہوں نے جو ماہرین ہیں ان سے بھی اگلی سماعت پر رائے طلب کر لی ہے، لیکن اس کا الٹیمیٹلی جو ہے یقینی طور پر جو مذہبی حلقات ہیں ان کی ریزرویشنز بھی یہاں پر درست ہیں، لیکن جو این جی اوز ہیں وہ پورے معاملات ہمیشہ پاکستان میں بگاڑتی رہی ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اس کا مزید فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔